बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ इस्लाम में हम हज़रत खालिद बिन वलीद की किस्त नंबर 68 में खुशामदीद कहते हैं, और इसमें हम कल जहाँ रुके थे वहीं से शुरू करते हैं, जो कि लैला और मालिक बिन नवेरा के दरमियान बात हो रही थी। तो लैला मालिक बिन नवेरा ने कहा, यह मौत की बात है, मेरा दिल गवाही दे रहा है कि मेरा तेरा साथ खत्म हो रहा है। मैंने अपने जासूस बड़ी दूर दूर तक भेज रखे हैं। आज एक जासूस आया है, इसने बताया है कि मुसलमानों का लश्कर बड़ी तेजी से इधर आ रहा है। अगर लश्कर की यही रफ्तार रही तो परसों शाम तक यहाँ पहुंच जाएगा। फिर तैयारी करो। लैला ने कहा, कबीलों को इकट्ठा करो, कोई मेरा साथ देगा। मालिक ने डरे हुए लहजे में कहा, मैंने वकी और सजा के साथ मिलकर अपने कबीलों का जो खून बहाया है वो कोई नहीं बख्शेगा। इनसे मसालत तो कर ली थी, लेकिन दिल फटे हुए हैं। मेरे कबीले की मदद को कोई नहीं आएगा। फिर आगे बढ़ो और मुसलमानों के सिपह सलार से कहो कि तुमने इस्लाम तरफ नहीं किया। लाला ने कहा, शायद वो नहीं बख्शें, शायद तुम्हें बख्श भी दें। नहीं बख्शेंगे। मालिक ने कहा, नहीं बख्शेंगे। उन्होंने किसी को नहीं बख्शा। मालिक बिन नवेरा पर खौफ तारी होता चला गया। इसे खबरें मिल रही थी कि हजरत खालिद बिन वलीद का लश्कर करीब आ रहा है। इसने अपने कबीले को इकट्ठा किया। ऐ बनु यरबू, इसने कबीले से कहा, हमसे गलती हुई कि हमने मदीना की हुक्मरानी को तस्लीम किया और इनसे मनारफ हो गए। उन्होंने हमें अपना मजहब दिया जो हमने कबूल किया, फिर नाफरमान हो गए। वो आ रहे हैं, सब अपने घरों को चले जाओ और दरवाजे बंद कर लो। ये निशानी है कि तुम इनके खिलाफ हथियार नहीं उठाओगे। इनके बुलाने पर इनके सामने नहते जाओ, कुछ फायदा ना हो सकेगा। मुकाबले में जाओ, अपने घरों को चले जाओ। लोग सर झुकाए हुए अपने घरों को चले गए। नवंबर 632 शबान 11 हिजरी के पहले हफ्ते में हजरत खालिद बिन वलीद बत्ता पहुंच गए। उन्होंने अपने लश्कर को मुआसरे की तरतीब में किया, मगर ऐसे लगता था जैसे बत्ता उजड़ गया। शहर का दफा करने वाले तो नजर ही नहीं आते थे, कोई दूसरा भी दिखाई ना दिया। किसी के मकान की छत पर एक भी सर नजर नहीं आ रहा था। क्या मालिक बिन नवेरा अपने आप को इतना चालाक समझता है कि मुझे घेरे में ले लेगा? खालिद बिन वलीद ने अपने नायब सलारों से कहा, मुआसरे की तरतीब बदल दो और अपने अकब का ख्याल रखो। मैं इस बस्ती को आग लगा दूंगा। वो यहां से निकल गए हैं, अकब से हमला करेंगे। खालिद बिन वलीद जिंदा है, बेखौफ और महम जो थे। इनके अहकाम बहुत सख्त हुआ करते थे। उन्होंने अपने दस्तों को इस तरतीब में कर दिया कि अकब से हमला हो तो रोक ले, और अगर इसके साथ ही शहर से भी हमला हो जाए तो दोनों तरफ लड़ा जाए। मुसलमानों को इस दुश्वारी का सामना था कि इनकी नफरी थोड़ी थी और वो अपने मुस्तकर मदीना से बहुत दूर थे। उन्होंने जिन कबीलों को मत्ती किया था, इनकी बस्तियों के अड्डे बना लिए थे, लेकिन अभी वहां के लोगों को पूरी तरह से भरोसा नहीं किया जा सकता था। ये हजरत खालिद बिन वलीद की पुरजोश और महराना क़यादत थी, जो मुजाहिदीन के कलील तादाद में बिजलियों जैसा कहर पैदा किए रखती थी। हजरत खालिद बिन वलीद बस्ती में एक दस्ता दाखिल किया तो इस पर एक भी तीर न आया। हर मकान का दरवाजा बंद था। हजरत खालिद बिन वलीद ने यह खामोशी देखी तो खुद बस्ती में दाखिल हुए। मालिक बिन नवेरा, खालिद ने कई बार मालिक को पुकारा और कहा, बहर आ जाओ, नहीं आओगे तो हम बस्ती को आग लगा देंगे। तुझ पर खुदा की सलामती हो। एक छत से एक आदमी की आवाज आई, मत जला हमारे घरों को। वो जिसे तू बुला रहा है यहाँ नहीं है, यहाँ कोई नहीं लड़ेगा। अल वलीद के बेटे एक और छत से आवाज आई, क्या तू नहीं देख रहा कि हम अपने मकानों को बंद दरवाजे के पीछे बैठे हैं? क्या मदीना में ये रिवाज नहीं है कि बंद दरवाजे एक इशारा है कि आ जाओ, हम तुम्हारे खिलाफ हथियार नहीं उठाएंगे? बेशक मैं ये इशारा समझता हूँ। खालिद बिन वलीद ने कहा, मकानों के दरवाजे खोल दो और बाहर आ जाओ। औरतों और बच्चों पर जबर नहीं, इनकी मर्जी है, बाहर आए या ना आए।
لوگوں کو رسم و رواج معلوم تھا، وہ ہتھیاروں کے بغیر باہر آ گئے۔ عورتوں اور بچوں پر بھی نکل آئے تھے باہر۔ خالد بن ولید اپنے دستوں کو حکم دیا کہ ہر گھر کے اندر جا کر دیکھیں، کوئی آدمی اندر نہ رہے۔ حضرت خالد بن ولید خاص طور پر حکم دیا کہ کسی گھر میں کسی چیز کو ہاتھ نہ لگانا، نہ کسی پر ہلکا سا بھی تشدد کیا جائے۔ مالک بن نویرہ کے قلعہ نما مکان میں خالد خود گئے۔ وہاں سامان پڑا تھا، ایسے لگتا تھا جیسے یہاں کے رہنے والے کچھ اچھی دیر پہلے یہاں سے نکلے ہوں۔ بستی سے خالد بن ولید کو اتنا پتا چلا کہ مالک بن نویرہ اپنے قبیلوں کو یہ کہہ کر وہ مسلمانوں کے خلاف ہتھیار نہ اٹھائے، لیلا کو ساتھ لے کر بستی سے نکل گیا ہے۔ جنہوں نے اسے جاتے دیکھا تھا انہوں نے سمت بتائی جدھر وہ گیا تھا۔ مالک گھوڑے پر اور لیلا اونٹ پر سوار تھی۔ حضرت خالد بن ولید نے ارد گرد کی بستی کو اپنے آدمی بھیج دیا اور کچھ آدمی اس سمت روانہ کیے جدھر بتایا گیا تھا کہ مالک گیا ہے۔ وہ صحرا تھا، اونٹ اور گھوڑے کے قدموں کے نشان بڑے صاف تھے۔ یہ حضرت خالد بن ولید کے آدمیوں کو ایک بستی میں لے گئے، یہ جو تمیم کی ایک بستی تھی۔ اے بنو تمیم، خالد کے آدمیوں میں سے ایک نے بلند آواز سے کہا، مالک بن نویرہ کو اور بتا کر کوئی اور آدمی جو یہاں چھپا ہوا ہو اسے ہمارے حوالے کر دے۔ اگر وہ ہماری تلاش پر ملے تو اس بستی کو آگ لگا دی جائے گی۔ اور ذرا دیر بعد مالک بن نویرہ لیلا کے ساتھ باہر آ گیا اور اپنے آپ کو حضرت خالد بن ولید کے آدمیوں کے حوالے کر دیا۔ بنو یرجبو کے چند اور سرکردہ افراد جو یہاں آ کر چھپے ہوئے تھے باہر آ گئے۔ ان سب کو مالک بن نویرہ کے ساتھ بزداد لے آئے، لیلا بھی ساتھ تھی۔ مالک بن نویرہ حضرت خالد بن ولید نے مالک کو اپنے سامنے بلا کر پوچھا، کیا یہ غلط ہے کہ تم نے زکوٰۃ اور مسول مدینہ کو بھیجنے کی بجائے لوگوں کو واپس کر دیے تھے؟ میں اپنے قبیلے کو یہ کہہ کر نکلا تھا کہ مسلمانوں کا مقابلہ نہ کرنا۔ مالک بن نویرہ نے جواب دیا، اور میں نے انہیں یہ بھی کہا تھا کہ مسلمان ہو جاؤ اور زکوٰۃ ادا کرو، اور تم خود اس لیے روپوش ہو گئے تھے کہ تم اسلام سے منحرف ہو گئے تھے۔ حضرت خالد بن ولید نے کہا، اور تم منحرف ہی رہنا چاہتے ہو۔ تم نے اپنے شعروں میں لوگوں سے کہا تھا کہ وہ زکوٰۃ اور مسول ادا نہ کریں، اور تم نے انہیں کہا تھا کہ اسلامی حکومت کے احکام کی تم خلاف ورزی کرو گے، اور تم نے کی۔ ہاں ولید کے بیٹے، مالک نے کہا، میں نے خلاف ورزی کی، لیکن میں اپنے قبیلے سے کہہ رہا ہوں کہ اب وہ خلاف ورزی نہ کرے، اور تم سے سزا کی جھوٹی نبوت کا تسلیم کیا۔ حضرت خالد بن ولید نے کہا، اور اس کے ساتھ مل کر لوگوں کو قتل کیا اور انہیں لوٹا، اور تم نے ان لوگوں کا قتل عام کیا جن لوگوں نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ مالک نے سر ہلا کر اس جرم کا اقرار کیا اور کہا کہ مجھے بتا سکتا ہے کہ میں تجھے قتل کیوں نہ کروں؟ حضرت خالد بن ولید نے کہا، میں جانتا ہوں کہ تمہارے خلیفہ نے تمہیں میرے قتل کا حکم نہیں دیا۔ مالک بن نویرہ نے کہا، خدا کی قسم۔ خالد نے کہا، میں تجھے زندہ رہنے کا حق نہیں دے سکتا۔ حضرت خالد بن ولید نے وہ بڑی ہوئی اجڑی ہوئی بستیاں دیکھی تھی جو مالک بن نویرہ اور سجا نے اجاڑی تھی۔ حضرت خالد بن ولید نے مالک بن نویرہ کو بستی بتا پر بلا وجہ چڑھائی نہیں کی تھی۔ انہیں تمام رپورٹیں ملتی رہتی تھی کہ اس شخص نے اس علاقے میں مسلمانوں کو کس طرح تباہ و برباد کیا تھا۔ لے جاؤ اسے اور اس کے ساتھیوں کو جو اس کے ساتھ روپوش تھے، اور انہیں قتل کر دو۔ خالد بن ولید نے حکم دیا۔ انہیں جب لے گئے تو خالد بن ولید کو اطلاع دی گئی کہ ایک بڑی ہی حسین عورت جس کا نام لیلا ہے اور جو مالک بن نویرہ کی بیوی ہے، اپنے خاوند کی زندگی کی التجا لے کر آئی ہے۔ حضرت خالد بن ولید نے کہا کہ اسے آنے دو۔ حضرت خالد بن ولید ایک سردار کے فرزند تھے، انہوں نے امیر گھرانے میں پرورش پائی تھی۔ اس نے ان کے دل و دماغ میں وسعت تھی اور خوش ذوق اور خوش طبع اور زندہ مزاج تھے۔ لیلا جب ان کے سامنے آئی تو خالد بن ولید نے پوچھا، کیا تو اپنے خاوند کو موت سے بچانے آئی ہے؟ اس کے سوا میرا اور مقصد ہو ہی نہیں سکتا۔ لیلا نے کہا، اگر تو اس وقت اسے
ان جرائم سے روک دیتی جب وہ سمجھتا تھا کہ ہر بستی پر اس کی حکمرانی ہے، تو آج تو بیوہ نہ ہوتی۔ حضرت خالد بن ولید نے کہا کیا اس نے تجھے بتایا نہیں تھا کہ اس کی تلوار نے کئی عورتوں کو بیوہ کیا؟ اسے معلوم نہیں تھا کہ اس کی زندگی میں ایک دن انصاف کا بھی آئے گا۔ میں اس کا ہاتھ نہیں روک سکتی، لیلا نے کہا، اور تو میرا ہاتھ بھی نہیں روک سکتی۔ خالد نے کہا یہ میرا نہیں، میرے اللہ کا حکم ہے۔ خالد بن ولید نے لیلا کی التجا قبول نہ کی۔ لیلا ابھی خالد بن ولید کے پاس ہی تھی کہ اطلاع آئی کہ مالک بن نویرہ اور اس کے ساتھیوں کو قتل کر دیا گیا۔ پھر ایک ایسا واقعہ ہو گیا جس نے حضرت خالد بن ولید کے دستوں میں اور مدینہ میں ہلچل مچا دی۔ یہودیوں کو بتا میں ہی خالد بن ولید نے لیلا کے ساتھ شادی کر لی۔ انصار مدینہ اس شادی پر بہت برہم ہوئے۔ ابو قتادہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھائی کہ وہ آئندہ حضرت خالد بن ولید کی قیادت میں کبھی کسی لڑائی میں شریک نہیں ہوں گے۔ اعتراض کرنے والے یہ کہتے تھے کہ حضرت خالد بن ولید نے لیلا کی خوبصورتی سے متاثر ہو کر اس کے خامند مالک بن نویرہ کو قتل کیا ہے کہ لیلا کے ساتھ خود شادی کر لیں۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آج اجازت چاہتے ہیں کل تک کے لیے۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم یہیں سے شروع کریں گے اگلی قسط کو۔ اللہ حافظ۔